کی تاریخی دنے جب امت مسلمہ کے سالے طلبہ نوجوانوں نے 3 نومبر کو اس بات کا اعلان کیا کہ وہ پورے دیش میں ملک بیداری کارواں کا اہتمام کریں گے اور یہ کارواں کلکتہ دلی اتری اندرم سے شروع ہوا 3, 4, 5 نومبر کو پورے ہندوستان کی سیر کرتا ہوا پورے ملک میں بیداری لاتے ہوئے 55 یونیورسٹیز 2000 کالجز اور بے شمار ریلیز منعقد کرتے ہوئے آج یہ نیشنل کارواں ممبئی کی تاریخ ساز سرزمین پر آ گیا ہے اس کانفرنس میں ہم نے 3 سیشن میں رکھ کرتا ہے آرگنائزیشن سیشن